أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ
کہ تجوید کا حاصل کرنا بہت ضروری، یعنی حتم کا معنی بھی واجب ہے اور لازم کا معنی بھی واجب ہے۔ گویا جزری علیہ نامہ، امام جزری علیہ نامہ تنبیہ فرما رہے ہیں کہ تجوید کا حاصل کرنا بہت ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے۔ من لم یجوید القرآن عاصم، آگے فرماتے ہیں وہ جس نے قرآن کو تجوید کے سوا پڑھا، تجوید کے بغیر پڑھا، وہ کیا ہے؟ عاصم یعنی گناہگار ہے۔ چونکہ مدرسین تشریف فرما ہے، متعلمین تشریف فرما ہے، ممکن ہے مقرئین مجددین بھی تشریف فرما ہو، تو قرآن کو جس نے تجوید کے ساتھ نہ پڑھا وہ عاصم یعنی گناہگار ہے۔ تو اس کا مطلب ہے اس دور میں وہ تمام مدرسین، بلکہ انتہائی معذرت کے ساتھ میں خود معتمم ہوں، ایک ادارہ چلا رہا ہوں، وہ معتمم صاحبان اور مدرسین بھی ظاہر ہے وہ اسی زمرے میں آ رہے ہیں کہ جو اہتمام نہیں کریں گے ظاہر ہے وہ بھی گناہگار ہوں گے۔ بہت سخت ضرورت ہے، بہت ہی سخت ضرورت ہے، بہت ہی سخت ضرورت ہے۔ میں میسج کے طور پہ کہوں گا کہ ایران میں ان کی گورنمنٹ نے بہت سارے ہار مہیا کیے ہیں اور وہ ٹوٹلی اخراجات جو ہیں گورنمنٹ پے کر رہی ہے، ان کے ہاروں کا جو رینٹ بنتا ہے وہ خود پے کرتے ہیں، اور چن چن کے قرآن کرام بٹھائے ہیں، مذہب دین بٹھائے ہیں، مقرئین بٹھائے ہیں، اور ایران میں اس وقت قرآن کے اوپر بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ مگر میں سمجھتا ہوں اگر موازنہ کیا جائے پاکستان اور ایران کا تو ہم کہیں زیادہ مستحق ہیں کہ ہمیں، ہمارے علماء کو، ہمارے مقرئین کو، ہمارے مجددین کو اور ہمارے معتمم صاحبان کو اس کا زیادہ بندوبست اور اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔